شيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. تمام مؤمنين مؤمنات کی خدمت میں اور تمام ناظرین کی خدمت میں آج کی پر مسرت سعادت اور گھڑی کی مبارکباد پیش کرتے ہیں منجی عالم بشریت امام عصر ارواحنا لہ الفدا کے روز ولادت پر ہم تہ دل سے تمام لوگوں کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتے ہیں اور مفا پروڈکشن کے ہم شکر گزار ہیں کہ ان کے بینر تلے یہ محفل مقاصدہ کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس میں ثواباً شریک ہونے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. خاص طور سے عزت ماں جناب آفتاب صاحب کو ملا کہ واقعاً خدا ان کے حیات کو اور زیادہ بلند فرمائے, انشاءاللہ طول عمر عنایت فرمائے اور ان کی توفیقات میں مزید اضافہ فرمائیں. آئیے ہم بارگاہ امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف میں اپنا کلام ہم پیش کرتے ہیں. سماعت فرمائیے گا. جب سے یہ دل اپنے مولا کا ٹھکانہ ہو گیا, جب سے اپنے مولا کا ٹھکانہ ہو گیا, اللہ جل یا سیدی اپنا ترانہ ہو گیا, اللہ جل یا سیدی اپنا ترانہ ہو گیا, تو راہ میں پل کے بچھائے منتظر ہوں دید کا, راہ میں پل کے بچھائے منتظر ہوں دید کا, آ رہے ہیں آپ یہ سنتے زمانہ ہو گیا, آ رہے ہیں آپ یہ سنتے زمانہ ہو گیا, دیکھ کر ہے دم بخود عیسیٰ بھی میرا مرتا, ہے دم بخود عیسیٰ بھی میرا مرتبہ, آب دریا پر جو میرا آستانہ ہو گیا, آب دریا پر جو میرا آستانہ ہو گیا, تو مرجعیت کو بنا رکھا ہے تاج افتخار, مرجعیت کو بنا رکھا ہے تاج افتخار, اور دشمن بغض و نفرت کا نشانہ ہو گیا, اور دشمن بغض و نفرت کا نشانہ ہو گیا. اللهم وآل محمد معجل فرجهم. ناظرین اور چند اشعار میں اسی مناسبت سے پیش کر فرمائیے گا. مطلع عرض خدمت ہے. عسکری کے گھر میں جب مہدی دورہ
عسکری کے گھر میں جب مہدی دورا آ گیا، سارے عالم میں اجالا، نور حق کا چھا گیا، سارے عالم میں اجالا، نور حق کا چھا گیا، تو مقتدر جھک نہیں سکتا کبھی دستِ بریدہ کی قسم، پرچمِ اسلام کو وہ اس طرح لہرا گیا، پرچمِ اسلام کو وہ اس طرح لہرا گیا، تو بالیقین قرآنِ صامت کی حفاظت کے لیے، بالیقین کے شعبان کو قرآن نعت، بالیقین شعبان کو آ گیا. اور کربلا کے حوالے سے یہ ایک شعر سماعت فرمایا مولا جناب علی اصغر کے حوالے سے، کہ طاعت مولا ہے کیا اصغر سے آ پوچھئے، طاعت مولا ہے کیا اصغر سے آ کر پوچھئے، ایک تبسم سے حمایت دین کی جھا گیا، ایک تبسم حمایت دین کی سمجھا گیا، تو تیری یادوں میں مسلسل جی رہا ہوں اس طرح، تیری دل کے پردے میں اجالا عاشقی کا چھا گیا، دل کے پردے میں اجالا
والا عاشقی کا چھا گیا. اور مقتدی کا شعر آخری سے شعر سماعت فرمائیے گا حضرات کہ ہے درے کرار کا جب بھی کیا ہے تذکرہ, ہے درے کرار کا جب بھی کیا ہے تذکرہ, دشمنان دی کا چہرہ بغض سے مرجھا گیا, دشمنان دی کا چہرہ بغض سے مرجھا گیا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم ایمہ. اس مبارک تاریخ میں اور اس روز ولادت مولا حجت ابن الحسن العسکری ارواح اللہ الفدا کے اس بمسرت موقع پر ہم دعاگو ہیں کہ پروردگار عالم کی مشکلات و پریشانیوں کو دور فرمائے, خصوصی طور پر یہ جو وبا ہے, یہ جو بیماری ہے, اس سے ہمیں نجات دے اور سب کو شفا کامل و عاجل عنایت فرمائے. اور آئیے ہم خصوصی دعا کرتے ہیں اس سلسلے میں. آپ سب لوگ بھی, آپ تمام حضرات سے بھی گزارش ہے کہ آپ لوگ بھی مل جل کر اس دعا کو ساتھ میں پڑھیں, اور بہت ہی مجرب ہے, اور جب بھی موقع ملے تو اس کو پڑھتے رہا کریں, اپنے بچوں پر بھی دم کرتے رہیں, گھر میں بھی پڑھا کریں. خاص طور سے بسم اللہ الرحمن الرحیم لی خمسۃ نطفی بہا ہر الوباء الحاتما, لی خمسۃ اطفی بها حر الوباء الحاتما, المصطفى والمرتضى هما والفاطمة, لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتمة, المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. اللهم صل.